چار مصرے سماعت کریں گے توجہ سے آؤں گا بہت حسین بات پیش کر رہا ہوں اے میرے اللہ اے میرے مالک اے میرے توجہ دیں آندھیوں سے نہ بھجوں ایسا اجالا ہو جاؤں آندھیوں اے میرے اللہ آندھیوں سے نہ بھجوں ایسا اجالا ہو جاؤں تو نوازے تو میں جگنوں سے ستارہ ہو جاؤں تو نوازے تو میں جگنوں سے ستارہ ہو جاؤں پہلے کمیٹی کی نظر کر رہا ہوں سجا شیر ہونے کہنا ہے آندھیوں سے نہ بھجو ایسا اجالا ہو جاؤں اے میرے اللہ کہ آندھیوں سے نہ بھجو ایسا اجالا ہو جاؤں اور تو نوازے تو میں جگنوں سے ستارہ ہو جاؤں ہو جاؤں ایک قطرہ ہوں مگر ایسی صفت دے مولا ایک قطرہ ہوں ایک قطرہ ہوں مگر ایسی صفت دے مولا ارے کوئی پیاسا نظر آئے تو میں دریا ہو جاؤں کوئی پیاسا نظر آئے تو میں دریا ہو جاؤں سامعین کی چار مصرے اور سماعت کریں اے میرے جہاں کہیں بھی مدینے کی بات چلتی ہے توجہ دے جہاں کہیں بھی مدینے کی بات چلتی ہے وہاں پہ دن کی طرح ہو کے رات چلتی ہے کہنا ہے جہاں کہیں بھی مدینے کی بات چلتی ہے اور وہاں پہ دن کی طرح ہو کے رات چلتی ہے چلتی ہے شاری کھوٹا ہے سنکا چلا دے اے مولا شاری کھوٹا ہے سنکا چلا دے اے مولا کیونکہ تیرے اشارے پہ تو یہ کائنات نہ چلتی ہے تلیجے سمائیں مولا علی کی شان میں بہت حسین بات کو پیش کر رہا ہوں یا علی مولا علی امام منست منم غلام علی ہزار جان گرامی فدائے نام علی علی کے نام کا سکہ جہاں میں چلتا ہے یہ وہ چراغ ہے ارے جو آندھیوں میں جلتا ہے ون ٹو تھری فور علی مولا مولا بنا لو اپنا نام کا در بنا لو اپنا نام کا در علی علی کہہ کر Oh,
है मेरे सरकार की मदद करे भाई तेरा वर्ल्ड बना माशाल्लाह बहुत प्यारा साउंड है तुम्हारा जवाब नहीं बने हैं कितने कलंदर बने हैं कितने कलंदर अरे बने हैं कितने कलंदर अली अली کہ سلام کرتا ہوں آپ لوگوں کو جہاں غلام نبی دشنا کام بولتے ہیں بے شک سبحان اللہ اور وہاں پر ساکی تو ساکی جام بولتے ہیں اجی بولتے ہیں کیونکہ زبان کٹنے کا خطرہ جہاں بھی ہوتا ہے علی والو توجہ دو کہ زبان یہ زبان کٹنے کا خطرہ جہاں بھی ہوتا ہے اجی وہاں صرف علی کے غلام بولتے ہیں اور مولا علی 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 کا مرتبہ دیکھ لو تو جو جاؤں گا رسول اللہ نے منبر پر کھڑے ہو کر یہ فرمایا اندھیرے شب میں وہ سورج نکال دیتا ہے اور اذان ایسی تمہارا بلال دیتا ہے اجی دیتا ہے مالا کہنا ہے اندھیرے شب میں وہ سورج نکال دیتا ہے اور اذان ایسی تمہارا بلال دیتا ہے اجی دیتا ہے نبی کے نام سے ملتی ہے روح کو ٹھنڈک نبی کے نام سے ملتی ہے روح کو ٹھنڈک ارے علی کا ذکر لہو کو ابال دیتا ہے مولا علی والا علی علی
जितने हैं वो जितने बैठे हैं मेरे बुजुर्ग मेरे भाई सभी से कहो दिशाऊंगा अल्लाह तेरी रहमत ऐसे भली रहे اجی مرنے کے وقت سامنے مولا علی اج مرنے کے وقت سامنے مولا علی گھر سے جب بھی قدم نکلے چچا توجہ جاؤں شور سنے گا اور جتنے بھی علی والے کھڑے ہیں بیٹھے سبھی سے توجہ کہ اے خدا گھر سے جب بھی قدم نکلے اجی کربلا جا کے میرا دم نکلے دم نکلے ارے اپنے بچوں کی زندگی مانگو اپنے بچوں کی اپنے بچوں کی زندگی مانگو ارے جب بھی عباس کے علم نکلے ارے حسین آئے گا جذبہ حسین آئے گا جذبہ تمہاری نسلوں میں ارے کھلا نہ دادا کا لنگر کھلا نہ دادا یا میرے سید سید دادا میاں کھلا نہ دادا کا لنگر علی علی اور ماشاءاللہ ہمارے بھائی محفل میں تشریف فرما ہے تو مجھے شامہ شور بنے گا حسین ہاتھ اٹھا کر جو پانی کہے دے دے حسین ہاتھ اٹھا کر
چلا آتا سمندر تو چلا آتا سمندر آپ نے سنا ہوگا لوگ کہتے ہیں اور ہم نے بھی سنا ہے آپ نے بھی سنا ہوگا کہ ہمارے حسین پانی کے لیے ترسے تھے وغیرہ وغیرہ ہے نا لیکن میرے حسین کا مقام دیکھیے مرتبہ دیکھیے سرکار کا حسین ہاتھ اٹھا کر جو پانی کہہ دے دے چلا آتا سمندر تو چلا آتا سمندر علی علی سمجھ رہا ہے کہ سجدہ بچائے گا بتا سمجھ رہا ہے کہ سجدہ بچائے گا ناما بچائیں گے یا نواسا بچائے گا مولا علی مولا علی سمجھ رہا ہے کہ سجدہ بچائے گا ارے نانا بچائیں گے یا نواسا بچائے گا والا او میرے آقا حسین میرے مولا حسین فاطمہ زہرا کے بچوں کی غلامی کر لو وفادار کو عباس بنا مالا مالا والا شاہ امیر دلی حبیب والا شاہ امیر دلی حبیب
چلا حسین کا شکر علی علی اور اس کے بعد سرکار سید صحیح شاہ دادا میاں کی شان میں بہت حسن کا وقت یا علی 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 یزید کانپ گیا دیکھ کے منظر کا یزید کانپ گیا دیکھ کے منظر کا اٹھے سپاہی بہادر آپ سبھی میرے ساتھ چلیں مجھے بھی اچھا لگے گا آپ کو بھی اچھا لگے گا آپ کی بھی عبادت ہو جائے گی میرے حسین نے کربل میں قیامت اٹھا دی لیا جو ہاتھ میں کھل جائے لیا جو ہاتھ میں کھل جائے آپ سبھی بولیں میرے ساتھ ارے لیا جو ہاتھ میں کھل جائے سبحان اللہ ایسا لگنا چاہیے کہ یہاں
पूरा शाहजहानपुर ही मोलाली का जाने वाला है। सभी बोलेंगे भाई, जहां तक भी आवाज जा रही हो लोग ये सोचेंगे ये महफिल कहां हो रही है। इतनी जोर से और मोहब्बत के साथ बोले, अरे लिया जो हाथ में फल सभी मेरे साथ नारा लगाएंगे, अपने हुसैनी होने का हक अदा करें। नारे हैदरी या अली, नारे हैदरी या अली, हक हुसैन बोलो, हुसैन हक हुसैन बोलो, हुसैन हक हुसैन या हुसैन हक हुसैन या हुसैन। और बोला अली, बोला अली, बोला ये माशाल्लाह मेरे भाई कह रहे हैं दोबारा से नारा लगा दो। और ये मेरी खुशनसीबी है, मैं बड़ा खुशनसीब हूं कि आप लोगों के हाथों मुझे हुसैन का सदका अता हो रहा है। आप सभी मेरे साथ नारा लगाएंगे, नारा है।